السلام علیکم دوستو، میں ہوں کفایت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ اپنا یوٹیوب چینل۔ ویلکم ٹو نیو ولاگ۔ یہ ہم نیا ولاگ بنا رہے ہیں۔ آج ہم ہیں یو اے ای کے شہر شارجہ کی، جو سب سے بڑی مارکیٹ ہے۔ آئیے آج ہم آپ کو جو ہے نا وہاں مارکیٹ کی جو ہے نا وزٹ کراتے ہیں۔ یہاں جوتیوں کی مارکیٹ ہے، جوتیوں کی مارکیٹ ہے، کپڑے وغیرہ بھی ہیں۔ ایسے جو ہے نا ہمارا ساتھ جڑے رہیے گا، ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا۔ یہ آپ لوگوں کی دعائیں ہیں کہ جو ہم جو ہے نا الحمدللہ یہاں تک پہنچی ہیں، تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیرا۔ سوکھے والے اوکھے ویلے چلو الحمدللہ تک ہی آپ
بندہ کھیلتا پیا اچھا کن دے اچھا اچھا ماشاء دیکھو دوستو خوش رہیں اور خوشیاں بانٹا کریں، اللہ آپ لوگوں کو سدا سلامت رکھے۔ تو ہم یہاں پر ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، ہمارے چینل کو جو ہے نا سبسکرائب کر دیں، گھنٹے کے بٹن کو دبا دیں، ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ اپنی نیک تمناؤں اور خواہشات میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ یہ ہیں ہم یو اے ای کے شہر شارجہ میں۔ تو ماشاءاللہ رمضان مبارک کا مہینہ ہے، یہاں جو ہے نا ہم شاپنگ کرنے کے لیے آئے تھے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔